السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. یہ نہری پانی کا نقشہ وارہ بندی ہے. یہ ہے چیک پلان پارٹ چیک پلان شیونگ ٹرانسفر آف 2009 جمع 38 38. یعنی کہ 247 ایکڑ دا 209 جمع 38 بڑا 38 209 بڑا 9 209 جمع 38 بڑا 38 برابر 247 بڑا 247 ایکڑ جی اے سی اے فرام آؤٹ لیٹر آر ڈی 132 ایل ڈی ڈچ جگیاں اینڈ 14495 رائٹ سوڈی 32 نیولی پرپوزٹ. یعنی کہ یہ ہے چیپٹر پلان. چیپٹر پلان یہ 3602 ہے, یہ 3602 لکھا ہوا ہے, ٹھیک ہے. یہ نقش یہ ایریا اس نے کی رہا ہے, ٹھیک ہے, 3602 کا ایریا ہے. اور یہ ہے آر ڈی 132, آر ڈی 132 یہ لکھا ہوا, اور یہ آر ڈی 132 132 یہ ہے, یہ ایریا اس کا ہے, ٹھیک ہے. یہ نشان لگے ہوئے, یہ مربع کے نشان ہیں. اور یہ دیکھیں اس میں یہ چیپٹر 14495 رائٹ کا ہے, ٹھیک ہے. اور یہ اس کو چیپٹر پلاننگ کہتے ہیں. اور یہ نقشہ ہے, یہ سب نقشہ ہے. اور یہ پانی کی پارہ بندی ہے, پانچ کیڈنامنٹ. یہ اس خسرے نمبر تو 427 تو 427 تک 428, یعنی کہ این ایم اوگے تو بننا ہے تو 427 تو دینا ہے, بٹا 424 نہ دونوں درمیان چو دینا ہے, ٹھیک ہے. پانی اگو این بننا ہے, اتھو بننا ہے 424 تو درمیان چو بننا ہے, ٹھیک ہے. 427 تو 424 کے درمیان چ بننا ہے, تو 428 تو 430 کے درمیان چ دینا ہے, ٹھیک ہے. یعنی کہ پانی دین لین دیا گلان تو اے ٹائم, ٹھیک ہے. پانی دی لسٹ دیوارہ بندی 14495 کی, ٹھیک ہے. اور اس میں ایک یہ ہے, اور یہ چیپٹر پلان تو آپ دیکھ ہی لیے. یہ مربع نمبر 23, اور یہ سب نقشہ چیپٹر پلان. یہ چیپٹر پلان ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے پانی والا کی بندی کا نقشہ, اور یہ پانی کی لسٹ ہوتی ہے. اس میں سب مالک ہیں, اور اس کا پانی کتنا کتنا ہے, اور اس کا اس موقع تو لے کے اس جگہ تو لے کے اس جگہ تو دینا ہے, اور یہ ٹائم ہے, اس ٹائم تے بننا ہے, اس ٹائم تے اگے دینا ہے, ٹھیک ہے. 9 PM تے بننا ہے, صبح 9 PM بننا ہے, رات 9 PM دینا ہے. میرے خیال چندہ پانی بابا ہوئے گا,
घंटे इस हिसाब है, 5 मिनट ये दिन रात की वरी है ना, नहीं ये दिन रात की, 5:20 लेकर 6:32 तक, 8:54 तक, उतो लाइक उतो लाइक उतो लाइक, ये पानी का रूटीन है ठीक है।